अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, ज़रीन सबा वर्चुअल स्टूडियो में आपका इस्तकबाल है। और आज यहाँ पर हम देख रहे हैं जमात शशम के लिए मज़मून साइंस स्टैंडर्ड 6 सब्जेक्ट साइंस। और हम देख रहे हैं आपका सेकंड चैप्टर जानदारों की दुनिया लिविंग वर्ल्ड। और मैं हूँ आपकी मौलमा ज़रीन सबा फ्रॉम MCGM वर्चुअल क्लासरूम। तो बच्चों, अपने अतराफ़ में हम मुख्तलिफ़ किस्म के जानदार देखते हैं। इन जानदारों की क्या खुसूसियात है, ये आज हम इस सबक में देखेंगे। तो चलिए हम शुरुआत करें। हमारे अतराफ़ व अकनाफ़ में हम मुख्तलिफ़ किस्म की चीज़ें देखते हैं। जैसे तस्वीर में कुछ चीज़ें बताई गई हैं और हमें फ़हरिस्त बनानी है कि इनमें जानदार और गैर जानदार कौन से हैं। जानदार हम देख रहे हैं लड़का और लड़की, ये तो हमें नज़र ही आ रहे हैं कि इनका शुमार जानदारों में होता है। इसके अलावा कुत्ता, मुर्गी, मुर्गी के छोटे छोटे चूज़े, ये भी जानदार हैं। आसमान में उड़ने वाले परिंदे भी जानदार हैं। और इसी के साथ साथ जो हमें दरख्त यहाँ पर नज़र आ रहे हैं, सर सब्ज़ व शादाब दरख्त जो नज़र आ रहे हैं, पेड़ पौधे नज़र आ रहे हैं, ये भी जानदार हैं। जी हाँ, नबातात भी जानदार होते हैं, ये भी हमारी तरह सांस लेते हैं। तो और जो दूसरी चीज़ें जितनी भी हमें नज़र आ रही है वो सब है बेजान अशिया या गैर जानदार चीज़ें। जैसे कि दरख्त के अलावा जो घर हम देख रहे हैं, ये घर, उसमें लगा हुआ पंखा, लैम्प, बाहर हुई बकेट, छोटा सा बक्सा, बॉल, पतंग, ये सारी चीज़ें जो है गैर जानदार अशिया। देखिए, इन तस्वीरों को गौर से देखिए, ये मुख्तलिफ़ किस्म के जानदार हैं जो हमें अपने अतराफ़ में नज़र आते हैं। ये जानदार जो होते हैं, अगर हम इन्हें गौर से देखें तो इनमें कुछ यकसानियत भी है और ये एक दूसरे से मुख्तलिफ भी है। यकसानियत क्या है कि ये तमाम जानदार ही हरकत करते हैं, इन तमाम में जान मौजूद है, इन तमाम की भी नशोनुमा होती है। ये तमाम जानदारों को ज़िंदा रहने के लिए ग़िज़ा की ज़रूरत होती है ना। तो ये इनमें कुछ सतह ज़मीन पर मुख्तलिफ़ किस्म के नबातात भी पाए जाते हैं। ये तमाम जो नबातात हैं, ये शक्ल सूरत में बज़ाहिर एक दूसरे से अलग होते हैं। अलग अलग अनवा अक़साम के नबातात पाए जाते हैं। अलग अलग इलाकों में मुख्तलिफ़ किस्म के वहाँ के माहौल के लिहाज से नबातात पाए जाते हैं, है ना। तो ये नबातात भी, लेकिन हमारे माहौल में कुछ ऐसी अशिया भी पाई जाती हैं जिनमें जान मौजूद नहीं होती या जिन्हें बेजान अशिया कहते हैं। मिसाल के तौर पर कंप्यूटर, बाइसिकल, टेबल, पेंसिल, पंखा, स्टीम आयरन, हॉट एयर बलून्स और सूप आपका, या आप जो हॉट चॉकलेट लेते हैं वो, वाटर पूल, ये सारी चीज़ें जो हैं बेजान हैं, इनमें जान मौजूद नहीं होती। हमारे अतराफ कई किस्म के नबातात और हैवानात पाए जाते हैं। इनकी कुछ खसूसियात में यकसानियत और कुछ खसूसियात में फ़र्क नज़र आता है। इसके बावजूद चंद अहम खसूसियात के बिना पर हम ये बता सकते हैं कि ये तमाम क्या है, जानदार हैं। जैसे तस्वीर में नज़र आने वाली मछलियाँ, हाथी और उस छोटे से बच्चे में बहुत ही ज़्यादा फ़र्क है ना। लेकिन इनमें यकसानियत क्या है कि ये तमाम जानदार हैं। लेकिन वहीं दूसरा ऊपर एक तस्वीर नज़र आ रही है, हॉट एयर बलून, तो ये क्या है, ये गैर जानदार है। गैर जानदारों में वो खसूसियत नहीं पाई जाती जो जानदारों में पाई जाती है, और यही खसूसियत उनके जानदार होने की अलामत है। तो आइए आज हम इन खसूसियत के बारे में मालूमात हासिल। जानदारों की खसूसियत, जानदारों में नशोनुमा का अमल होता है। तस्वीर देखिए, आप देख सकते हैं कि पहले दो छोटे बच्चे खड़े हैं, एक लड़का एक लड़की। थोड़े दिन के बाद अगर हम देखें तो वो बड़े हो जाते हैं ना, नशोनुमा होती है, बच्चे तेज़ी से बढ़ने लगते हैं। और दूसरी तस्वीर में हम देख सकते हैं कि वो अपनी टीन एज में है, लड़कपन की उम्र में है। उसके बाद वाली तस्वीर में हम देख सकते हैं कि वो क्या हो गए, नौजवान हो गए, बड़े हो गए।
اور اس کے بعد والی تصویر میں ہم دیکھ سکتے ہیں کہ وہ دونوں بوڑھے ہو چکے ہیں، آنکھوں پہ چشمہ لگ چکا ہے، ہاتھوں میں لکڑی آ چکی ہے، یعنی بغیر سہارے کے وہ کھڑے نہیں ہو سکتے، بال ان کے سفید ہو چکے ہیں۔ بالکل ان کے ساتھ میں کچھ اور جاندار بھی نظر آ رہے ہیں یہاں، اور کیا ہے دیکھیے، ایک چھوٹا سا پودا اس چھوٹے بچے کے پاس ہے، اگلی والی تصویر میں وہ تھوڑا بڑا ہو گیا، پھر جب وہ جوان ہوئے اس وقت وہ پودا کافی بڑا ہو گیا، اور جب وہ بوڑھے ہو گئے تو وہ پودا ایک تناور درخت میں تبدیل ہو گیا جس کی شاخیں دور دور تک پھیلی ہوئی ہے۔ اسی کے ساتھ وہاں پر ایک چھوٹا سا ڈاگی ہے، پپی نظر آ رہا ہے اگلی تصویر میں، وہ بھی نشو نما ہو گئی، اس کی وہ تھوڑا بڑا ہو گیا، اور جب وہ جوان ہوئے وہ بچے تو اس وقت وہ ایک بڑا بالغ کتا بن گیا، لیکن اس کے بعد والی تصویر میں وہ نظر نہیں آ رہا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کی موت واقع ہو گئی، کیونکہ جانداروں کا دور حیات الگ الگ ہوتا ہے، تمام جانداروں کی عمر یکساں نہیں ہوتی۔ بالکل ویسے ہی چھوٹا سا چکن وہاں پہ نظر آ رہا ہے، اگلی تصویر میں ہے وہ مرغا بن گیا، اس کے بعد والی دونوں تصویروں میں وہ نظر نہیں آ رہا، کیونکہ مرغی کا بھی دور حیات بہت کم ہوتا ہے، اس کی عمر بھی بہت کم ہوتی ہے۔ تو یہ یہاں پر فرق ہے حیوانات کے بچوں میں اور حیوانات میں، اور آج ہم اسی کے بارے میں معلومات کے لیے جو جز ہے یا جو خصوصیت حیوانات میں پائی جاتی ہے وہ ہے نشوونما کا عمل۔ تمام حیوانات میں نشوونما کا عمل ہوتا ہے، یعنی گروتھ ہوتی ہے، ڈیولپمنٹ ہوتا ہے، بچے کی نشوونما ہو کر وہ بالغ عورت یا مرد میں تبدیل ہوتے ہیں، اور یہ نشوونما ڈائریکٹلی نہیں ہوتی، بلکہ بچے جب چھوٹے ہوتے ہیں تو اپنی جگہ پر بستر پہ پڑے ہوتے ہیں نا، تھوڑے بڑے ہوتے ہیں تو رینگنے لگتے ہیں، پھر سہارے سے چلتے ہیں، پھر اس کے بعد کچھ دنوں بعد خود بخود چلنے لگتے ہیں۔ اس کے بعد پھر ایسا ہوتا ہے کہ وہ بچے اسکول جاتے ہیں، لڑکپن کو پہنچتے ہیں، پھر بالغ ہو جاتے ہیں، پھر نوکریاں کرنے لگتے ہیں، نوجوان بن جاتے ہیں، پھر اس کے بعد دھیرے دھیرے ان کی نشوونما رک جاتی ہے اور وہ بڑھاپے کی دہلیز پہ قدم رکھنا شروع ہوتے ہیں، بالوں میں سفیدی آتی ہے، آنکھوں کی بینائی کم ہو جاتی ہے، چہرے پہ جھریاں آ جاتی ہے، کمر جھک جاتی ہے، بغیر سہارے کے چلا نہیں جاتا۔ تو نشوونما کے زمانے میں قد، وزن، طاقت وغیرہ میں اضافہ نظر آتا ہے۔ تمام حیوانات کے اس طرح نشوونما پا کر بالغ ہونے کے لیے مخصوص عرصہ درکار ہوتا ہے۔ انسان کی نشوونما کے لیے عام طور پر 18 سے 21 برس کی عمر درکار ہوتی ہے، یعنی 18 سے 21 برس کی عمر میں انسان کی نشوونما ہوتی ہے، لیکن دوسرے جانداروں میں یہ نشوونما کی جو عمر ہے، اینیمل گروتھ اینڈ ڈیولپمنٹ، حیوانات میں کس طرح سے گروتھ اینڈ ڈیولپمنٹ ہوتی ہے۔ تصویر میں ہم دیکھ سکتے ہیں کہ ایک مرغی جو ہوتی ہے وہ اپنے انڈے کو سیکتی ہے اور اس پر بیٹھتی ہے، اس کو سیکتی ہے، اس کے بعد اس میں سے چھوٹا سا چوزا باہر آتا ہے، کچھ دنوں کے بعد چوزا جو ہے بڑا ہوتا ہے، ایک مرغی میں تبدیل ہو جاتا ہے نا، اور پھر مرغی اور اچھی بڑی ہو جاتی ہے اور پھر وہ بھی انڈے دینے لگتی ہے۔ بالکل اسی طرح سے چھوٹا سا کتا ہم دیکھ سکتے ہیں، پپی جسے ہم کہتے ہیں، وہ بھی دھیرے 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 نشوونما پاتا ہے، اس کا وزن بڑھ رہا ہے، اس کی جسامت بڑھ رہی ہے، قد بڑھتا ہے، اور پھر وہ ایک بڑا کتا بن جاتا ہے۔ بالکل ویسے ہی تصویر میں تتلی کا دور حیات بتایا گیا کہ تتلی بھی جو ہے انڈے سے باہر نکلتی ہے، تو اس وقت وہ ایک لاروا ہوتا ہے، یعنی ایک کیڑے کی شکل میں ہوتی ہے، لاروے سے پیوپا بنتا ہے، یعنی وہ ایک کھول میں چلی جاتی ہے، پھر اس کھول سے جب وہ ایک بالغ تتلی کی صورت میں باہر آتی ہے تو اس کے پنکھ نکل آتے ہیں اور وہ اڑنے لگتی ہے اور وہ بہت خوبصورت اور خوشنما نظر آتی ہے۔ تو اس طرح سے اینیمل میں گروتھ اینڈ ڈیولپمنٹ الگ الگ طریقے سے ہوتا ہے اور اس کا دور حیات بھی مختلف ہوتا ہے۔ نباتات میں بھی نشوونما کا عمل ہوتا ہے، نباتات بھی جب ہم بیج کو بوتے ہیں تو تھوڑے دنوں کے بعد اس سے کوپل جو ہے پھوٹ کر باہر نکلتی ہے، پھر وہ کوپل جو ہے اس سے پتے نکلتے ہیں، تنا جو ہے اس کا مضبوط ہوتا ہے، تنے سے پھر مزید شاخیں نکلتی ہیں، شاخوں سے اور مزید پتے نکلتے ہیں، ان پہ پھول آتے ہیں، اگر
پھلدار درخت ہو تو پھول جو ہے بعد میں پھل میں تبدیل ہو جاتے ہیں. تو اس طرح سے نباتات میں بھی نشو و نما کا عمل ہوتا ہے. تمام نباتات میں خاص طور پر تنے کی موٹائی اور اونچائی میں اضافہ ہوتا ہے. نشو و نما کے دوران کچھ نباتات کی شاخیں نکلتی ہیں جبکہ بعض نباتات کی شاخیں نہیں نکلتی، کیونکہ نباتات بھی مختلف قسم کے ہوتے ہیں، الگ الگ انواع و اقسام کے نباتات پائے جاتے ہیں، تو ان میں نشو و نما بھی مختلف طریقوں سے ہوتی ہے. دیکھیں یہاں پہ برگد اور ناریل کے درخت کی نشو و نما کو کمپیریزن کیا گیا ہے کہ جب برگد کا درخت ہوتا ہے وہ چھوٹا سا ہوتا ہے، اور کس طرح سے ناریل کا درخت ہم دیکھ رہے ہیں کہ اس سے زیادہ ہائٹ میں لمبا ہوتا ہے، پتے بھی اس کے لمبے لمبے ہوتے ہیں. تھوڑے دنوں کے بعد برگد کا درخت کا تنا تھوڑا مضبوط ہو جاتا ہے، لیکن ناریل کے درخت کا تنا لچکدار ہوتا ہے اور اس کی درخت کی لمبائی بہت تیزی سے بڑھتی ہے. جب یہ درخت دونوں بڑے ہو جاتے ہیں تو برگد کا درخت ایک تناور درخت بن جاتا ہے جس کی بے شمار شاخوں پہ بہت سارے پتے ہیں اور یہ بہت دور تک پھیلا ہوا ہوتا ہے، جبکہ ناریل کا درخت دور تک نہیں پھیلتا بلکہ یہ بہت اونچائی تک اوپر جاتا ہے. تو دونوں میں ہم فرق دیکھ سکتے ہیں. تو اس طرح سے نباتات میں نشو و نما میں فرق پایا جاتا ہے. تمام جانداروں میں نشو و نما ہونے کے باوجود حیوانات کی نشو و نما مخصوص عرصے تک ہی ہوتی ہے، لیکن نباتات کی نشو و نما جب تک وہ زندہ رہیں تب تک ہوتی رہتی ہے. جانداروں میں نشو و نما جسم کے اندر ہوتی رہتی ہے، یعنی جسم کے تمام حصوں کی نشو و نما ہوتی رہتی ہے. نشو و نما کے لیے غذا کی ضرورت ہوتی ہے کہ ظاہری بات ہے جب ہمارا جسم بڑھے گا تو ہمارے جسم کو توانائی کی ضرورت ہوگی، اور یہ توانائی کہاں سے حاصل ہوتی ہے. سب سے پہلے دیکھتے ہیں نباتات کو توانائی کہاں سے ملتی ہے. نباتات سورج کی روشنی کی مدد سے اپنی غذا از خود تیار کرتے ہیں. زمین سے پانی اور غذائی مادے اور ہوا سے کاربن ڈائی آکسائڈ حاصل کر کے یہ غذا خود تیار کرتے ہیں. یہ عمل نباتات کے پتوں میں ہوتا ہے. پتوں میں خضرہ یا کلوروفل یا سبز مائع جسے کہتے ہیں وہ موجود ہوتا ہے. سورج کی روشنی میں یہ عمل ہونے کی وجہ سے غذا تیار ہونے کے اس عمل کو شعاعی ترکیب کا عمل یا فوٹوسنتھیسس کہتے ہیں. اس عمل کے دوران نباتات آکسیجن گیس خارج کرتے ہیں. نباتات کے پتوں میں خضرے کی موجودگی کی وجہ سے یا سبز مائع کی موجودگی کی وجہ سے پتے ہمیں ہرے نظر آتے ہیں. سمجھ میں آیا؟ تو پتے ہرے کیوں نظر آتے ہیں؟ کیونکہ اس میں سبز مائع موجود ہوتا ہے. تو نباتات جو ہوتے ہیں وہ کاربن ڈائی آکسائڈ، سورج کی روشنی اور آکسیجن کی مدد سے، پانی اور منرلز کی مدد سے اپنی غذا از خود تیار کرتے ہیں، اور اس عمل کے دوران کاربن ڈائی آکسائڈ گیس کی مدد سے اپنی غذا از خود تیار کرتے ہیں اور اس عمل کے دوران آکسیجن گیس خارج کرتے ہیں. ٹھیک ہے؟ لیکن جانداروں میں ایسا نہیں ہوتا. جانداروں کو غذا جو ہے مختلف ذرائع سے حاصل ہوتی ہے. جاندار اپنی غذا از خود تیار نہیں کرتے بلکہ وہ دوسروں پر منحصر ہوتے ہیں. جیسے شیر ببر چیتا جیسے گوشت خور جاندار دوسرے سبزی خور جانداروں کا شکار کر کے اپنا پیٹ بھرتے ہیں، جبکہ بہت سے جاندار ایسے بھی ہیں جیسے بکری، بھیڑ، گھوڑا، بھالو جیسے آپ کو تصویر میں نظر آ رہا ہے. یہ کچھ ایسے جاندار ہیں جو گھاس پھوس کھاتے ہیں، جبکہ جو جنگلی جانور ہوتے ہیں وہ سبزی خور حیوانات کا شکار کر کے اپنی غذائی ضرورت کو پورا کرتے ہیں. تو حیوانات جو ہوتے ہیں وہ اپنی غذا اس کو تیار نہیں کرتے بلکہ وہ اپنی غذا کے لیے دوسرے جانداروں پر منحصر ہوتے ہیں. اور یہ جو ہم غذا کا استعمال کرتے ہیں اس کی وجہ سے جو ہے ہمیں طاقت ملتی ہے، توانائی ملتی ہے، پھر ہم مختلف قسم کے کام کرتے ہیں اور ہماری نشو و نما کا عمل ہوتا ہے. تو یہ جانداروں کی خصوصیات ہے. غیر جانداروں میں، بے جان اشیاء میں یہ خصوصیات نہیں. جانداروں میں ایک اور خصوصیات پائی جاتی ہے. دیکھیے تصویر دیکھیے، کون سا عمل ہے یہ؟ عمل تنفس ہے نا، سانس لینے اور سانس چھوڑنے کا عمل عمل تنفس کہلاتا ہے. تمام جاندار جو ہوتے ہیں انہیں زندہ رہنے کے لیے آکسیجن کی ضرورت ہوتی ہے،
ऑक्सीजन जज्ब करने और इसके इस्तेमाल के बाद जिस्म में तैयार होने वाली कार्बन डाइऑक्साइड बाहर खारिज करने के अमल को अमल तनफ़ुस कहते हैं, रेस्पिरेशन कहते हैं। और ये जो रेस्पिरेशन या अमल तनफ़ुस है, ये जानदारों की अहम खुसूसियात है। अशिया सांस नहीं लेती है ना, और ये सिर्फ इंसान ही नहीं बल्कि तमाम किस्म के हैवानात में रेस्पिरेशन का अमल होता है। जिस तरह से इंसानों में सांस लेने के लिए फेफड़े बने होते हैं, बिल्कुल वैसे ही बियर में भी फेफड़े या लंग्स मौजूद होते हैं। लेकिन दूसरे कुछ हैवानात ऐसे भी हैं जिनमें कुछ मखसूस आज़ा होते हैं सांस लेने के लिए, जैसे अर्थवॉर्म और सांप जो है ये अपनी जिल्द के ज़रिए सांस लेते हैं, ऑक्सीजन लेते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड गैस खारिज करते हैं, लेकिन ये यहाँ पर अपनी जिल्द का इस्तेमाल करते हैं, इनमें लंग्स मौजूद नहीं होते। उड़ने वाले जो हैवानात होते हैं, बर्ड्स होते हैं, उनमें एयर सेक्स होते हैं, यानी हवा की थैलियाँ मौजूद होती है। मैमल्स जो होते हैं, बच्चा पैदा करने वाले हैवानात होते हैं, उनमें लंग्स पाए जाते हैं। रेंगने वाले जो रेप्टाइल्स होते हैं उनमें भी लंग्स पाए जाते हैं, फेफड़े पाए जाते हैं, जिसकी मदद से वो सांस लेते हैं। लेकिन मछलियों में गिल्स पाए जाते हैं, गलफड़े पाए जाते हैं। अ फिश टेक्स इन ऑक्सीजन दैट इज डिजॉल्व इन वाटर, यानी मछलियाँ जो है ऑक्सीजन का इस्तेमाल करती हैं, पानी में हलशुदा ऑक्सीजन का इस्तेमाल करती हैं। इट हैज़ स्पेशल ऑर्गन्स कॉल्ड गिल्स दैट विल हेल्प इट टू डू दैट, यानी इनमें गिल्स मौजूद होते हैं, एक स्पेशल ऑर्गन होते हैं सांस लेने के लिए, गलफड़े होते हैं, गलफड़ों की मदद से मछलियाँ सांस। जबकि कुछ जानदारों में एक्सटर्नल गिल्स भी पाए जाते हैं। झींगर जैसे जानदार जो होते हैं उनमें ट्रैकिया के ज़रिए ये सांस लेते हैं, जबकि कुछ जानदारों में इंटरनल गिल्स होते हैं, जैसे बिच्छू वगैरह जो होते हैं इनके अंदर गलफड़े पाए जाते हैं, इंटरनल गिल्स होते हैं जिसके ज़रिए ये सांस लेते हैं। जबकि जो मैमल्स हैं, यानी बच्चा पैदा करने वाले जो हैवानात हैं, उनमें लंग्स पाए जाते हैं, यानी फेफड़े पाए जाते हैं। तो तनफ़ुस जो है ये जानदारों की अहम खुसूसियात है, बेजान अशिया में तनफ़ुस का अमल नहीं होता। जिस तरह से जानदारों को ज़िंदा रहने के लिए सांस लेने की ज़रूरत है, बिल्कुल ऐसे ही नबातात भी सांस लेते हैं। नबातात उनके तनों और पत्तों पर खूर्दबीनी मसामात के ज़रिए तनफ़ुस का फ़ेल अंजाम देते हैं, और इस तनफ़ुस का फ़ेल अंजाम देने के दौरान नबातात हवा की कार्बन डाइऑक्साइड गैस लेते हैं और ऑक्सीजन गैस खारिज करते हैं, यानी हैवानात का उलट वहाँ होता है। हम ऑक्सीजन लेते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड गैस खारिज करते हैं ना, नबातात कार्बन डाइऑक्साइड लेते हैं और ऑक्सीजन गैस बाहर खारिज करते हैं, जिसकी वजह से माहौल की आलूदगी कम होती है। नबातात माहौल को साफ सुथरा रखने में मदद करते हैं। हैवानात या जानदारों की एक अहम खुसूसियत है इखराज। तस्वीर देखिए, हंसना नहीं है बिल्कुल भी तस्वीरों को देखकर। ये एक साइंटिफिक फैक्ट है बच्चों कि तमाम जानदार जो होते हैं, हैवानात जो होते हैं, उनके जिस्म में दूसरे कई अफ़आल जो होते हैं उसके साथ साथ बेकार मादे भी तैयार होते हैं। कई अफ़आल के दौरान बेकार मादे तैयार होते हैं, जैसे हम जब ग़िज़ा खाते हैं तो अहम अज्जा जो है वो जिस्म में जज्ब कर लिए जाते हैं, जिसकी वजह से हमें ताकत और तवानाई हासिल होती है। लेकिन साथ में फ़ासिद मादे भी तैयार होते हैं, तो ये फ़ासिद मादे जिस्म के बाहर खारिज करने के अमल को ही इखराज कहते हैं। हैवानात में इखराज के लिए मुख्तलिफ आज़ा जो है पाए जाते हैं, यानी मखसूस आज़ा होते हैं हैवानात में इखराज के अमल। नबातात में भी इखराज का अमल होता है। कुछ नबातात में मखसूस मौसम में पत्ते झड़ते हैं। नबातात के पत्तों में जमा फासिद मादे पत्तों के साथ गिर जाते हैं। पत्तों से दरख्तों से पत्ते झड़ते हुए हम सब ने देखा होगा, है ना। तो जैसे हमारे यहाँ पर सिर्फ 3 मौसम होते हैं, सर्दी गर्मी बारिश, वैसे कुछ ममालिक ऐसे भी हैं जहाँ पर एक चौथा मौसम पतझड़ का पाया जाता है, या ऑटम जिसे कहते हैं, जिस मौसम में दरख्तों से पत्ते झड़ते हैं। इसके अलावा दरख्तों से एक तरह का चिपचिपा मादा भी निकलता हुआ नज़र आता है। ये चिपचिपा मादा भी दरख्तों का इखराज है।
جس کا استعمال کر کے گوند بنایا جاتا ہے نا. اسی طرح سے درختوں سے ایک سفید رنگ کی رطوبت بھی نکلتی ہوئی نظر آتی ہے. یہ رطوبت جو ہے ربر ہے اور اس کا استعمال ربر بنانے کے لیے کیا جاتا ہے. اکثر درختوں کے پتوں پر بھی کچھ چپچپے مادے نظر آتے ہیں. یہ بھی اصل میں نباتات کا اخراج ہے. عمل اخراج جانداروں کی خصوصیات ہے اور اسے سمجھنے کے لیے ایک چھوٹا سا تجربہ کریں گے. یہاں پر پلاسٹک کی ایک شفاف تھیلی لیجئے, اس میں تصویر میں بتائے ہوئے طریقے سے ایک پتے پر باندھیے اسے. 6 سے 7 گھنٹے بعد اس کا مشاہدہ کیجئے. کیا نظر آئے گا؟ جب ہم تھیلی کو نکالتے ہیں تو تھیلی کی اندرونی سطح پر پانی کے قطرے نظر آتے ہیں, یعنی نباتات آبی بخارات کی شکل میں پانی کو خارج کرتے ہیں. سمجھ میں آیا؟ اس طرح سے نباتات کی سطح پر چھوٹے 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 پانی کے قطرے جو ہیں ہمیں اکثر نظر آتے ہیں. تو یہ قطرے کیا ہوتے ہیں؟ دراصل نباتات کا اخراج ہوتے ہیں. ہمیں دیکھنے میں کتنے خوبصورت اور بھلے معلوم ہوتے ہیں نا, تو یہ دراصل ان نباتات کا اخراج ہیں جو وہ خارج کرتے ہیں. تو اس طرح سے نباتات میں بھی اخراج کا عمل ہوتا ہے. تو یہ عمل اخراج جو ہے یہ جانداروں کی خصوصیات ہے, یہ صرف اور صرف جانداروں میں ہوتا ہے, بے جان اشیاء میں اخراج کا عمل نہیں ہو. تو بچوں آج کے لیے بس اتنا ہی. تھینک یو سو مچ فار واچنگ. ہم نے آج دیکھے جانداروں کی خصوصیات کیا ہوتی ہے, کیریکٹرسٹکس آف لیونگ ورلڈ ہے نا, اور مجھے امید ہے میں نے آپ کو جو کچھ بھی بتائی وہ آپ کو اچھی طرح سے سمجھ میں آیا ہوگا. اب انشاءاللہ نئے ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.